عبادت کرتا ہے وہ بھی اپنے آپ کو یہ شو کرتا ہے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، لیکن رب کریم نے اپنے لائے کتاب کے اندر ایک نشانی بیان فرمائی کہ اللہ والوں کی تم پہچان کیسے کر سکتے ہیں۔ فرمایا کہ الذین آمنوا وکانوا یتقون، پروردگار نے ارشاد فرمایا کہ ان کی نشانی یہ ہے، پہچان یہ ہے اللہ والوں کی کہ پہلی شرط یہ ہے کہ وہ ایمان والے ہوں گے، اور پھر فرمایا دوسری نشانی ان کی یہ ہے کہ وہ تقوی رکھنے والے، پرہیزگاری رکھنے والے ہوں گے۔ اگر ایمان ہے تقوی نہیں تو پھر بھی وہ اللہ کا نیک بندہ نہیں ہو سکتا۔ اگر تقوی ہے ایمان نہیں تو پھر تو منڈو ہی وہ دائرہ اسلام سے ہی خارج ہے۔ لیکن جس کے اندر ایمان بھی ہوگا اور ساتھ رب کا تقوی بھی ہوگا تو فرمایا کہ وہ بندہ میرے اولیاء کے اندر شامل ہوگا۔ اور پھر فرمایا کہ انعمت علیہم، سبحان کہ میرا ان پر انعام ہے۔ رب نے فرمایا کہ تم یہ دعا کرو کہ صراط الذین انعمت علیہم، کہ مولا ہمیں ایسا راستہ دکھا، ایسے لوگوں کا راستہ دکھا کہ جن کے اوپر تو نے انعام دیا۔ تو وہ انعام یافتہ لوگ کون ہیں؟ رب نے ایک اور مقام پہ فرمایا کہ انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین۔ رب نے فرمایا کہ جن پر میرا انعام ہے وہ پہلی انبیاء کی جماعت ہے، پھر فرمایا کہ وہ صدیقین کی جماعت ہے، پھر رب کریم نے فرمایا کہ وہ شہداء کی جماعت ہے، اور کہ تم بھی ان کے ساتھی بن جاؤ۔ تو جب انسان اللہ والوں کا ساتھی بن جاتا ہے، اللہ والوں کی صحبت اختیار کر لیتا ہے، تو جو انعام رب العالمین اپنے نیک بندوں پہ فرماتا ہے اس کا حصہ پھر جو ان کے ساتھ ہوتا ہے اس کو بھی مل جاتا ہے۔ تو اسی لیے کسی نے کیا خوب کہا کہ صحبت تالے دراد تالے گند، صحبت سالے دراد سالے گند۔ فرمایا کہ اگر تم گرو کی صحبت کے اندر بیٹھو گے تو پھر تم بھی برے بن جاؤ گے، اگر نیکوں کی صحبت کے اندر بیٹھو گے تو تم بھی نیک بن جاؤ گے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم نیک لوگوں کی صحبت اختیار کریں تاکہ ان کا رنگ ہمارے اوپر بھی چڑھے، تاکہ ہم بھی اللہ کے نیک بندوں کے اندر ہمارا شمار ہو۔ تو دیکھو کہ اسی لیے حضرت صفی سلطان باہو رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ اگر تم
दुकान पे बैठोगे तो फिर चिंगारियां तुम्हारे ऊपर भी पड़ेगी। अगर अत्तार की दुकान पे बैठोगे, खुशबू वाले के पास बैठोगे, अगरचे तुम खुशबू लोगे नहीं, लेकिन फिर भी खुशबुओं के हुर्रे तुम्हें भी आएंगे। सुभान अल्लाह। तो इसीलिए फरमाया कि अगर तुम अपने आप को इनाम याफ्ता लोगों के अंदर शुमार करना चाहते हो तो फिर नेक लोगों की सोबत इख्तियार करो। अगरचे तुम उन जैसा अमल नहीं करोगे, लेकिन अमल उनका होगा, तुम उनके पास बैठोगे, जो अनवारात उनके ऊपर बरसेंगे उनसे हिस्सा तुम्हें भी मिल जाएगा। आमीन। ये है अल्लाह वालों की सोहबत के अंदर बैठने का फायदा, नेक लोगों के साथ मोहब्बत करने का फायदा। क्योंकि हदीस मुबारका है, सरकार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल मरउ मआ मन अहबबता, फरमाया कि इंसान उसी के साथ होगा जिससे वो मोहब्बत रखता है। सुभान अल्लाह। अगर आज हमारी मोहब्बत अल्लाह के महबूब से होगी तो कल क़यामत के दिन अल्लाह के महबूब के साथ उठेंगे। अगर हमारी मोहब्बत सिद्दीकीन से होगी तो हमारा शुमार सिद्दीकीन के साथ होगा। अगर हमारी मोहब्बत अल्लाह वालों के साथ होगी तो हमारा शुमार उन्हीं से होगा। अगर हमारी मोहब्बत हुज़ूर गौसे आज़म से होगी तो हमारा शुमार फिर उन्हीं की मजलिस के अंदर होगा। तो जैसा हम इस दुनिया के अंदर करेंगे वैसा फिर हमारे ऊपर रंग भी वही चढ़ेगा और असर भी वही होगा। तो अगर हम ये चाहते हैं कि हमारी ये दुनिया भी बेहतर हो जाए और हमारी आखिरत भी संवर जाए तो फिर औलिया अल्लाह की हमने सोहबत भी अख्तियार करनी है, अल्लाह वालों के साथ बैठना भी है और अल्लाह वालों की सोहबत के अंदर बैठ कर हमने उनसे फैज़ भी लेना। जैसे पहले मौलाना अमीन शाकिर साहब ये बात फरमा रहे थे कि हुज़ूर गौसे आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बचपन का आलम तालिब इल्म का दौर कि उनके दो साथी एक गौस से मिलने के लिए जाते हैं। तो देखो कि अगर दो साथी दिल के अंदर अल्लाह वाले की मोहब्बत लेकर नहीं गए तो वो नाकाम लौटे हैं। और हुज़ूर गौसे आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अगर उस अल्लाह वाले की मोहब्बत दिल के अंदर लेकर गए हैं तो फैज़ भी लेकर वापस लौटे। सुभान अल्लाह। तो सिर्फ महफिल के अंदर बैठने से नहीं बल्कि दिल के अंदर उस अल्लाह वाले की मोहब्बत भी हो। तो जब अल्लाह वाले की हमारे दिल के अंदर मोहब्बत भी होगी तो फिर रब्बे जुल जलाल हमें उससे फैज़ से मुनव्वर भी करवाए। तो आखिर के अंदर एक बात कि हुज़ूर गौसे आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आपका एक लक़ब है मुहय्युद्दीन, दीन को जिंदा करने वाला या दीन को जिंदगी बख्शने वाला या दीन का प्रचार करने वाला। तो किसी ने आपसे यह सवाल किया कि हुज़ूर ये तो बताओ कि आपका ये लक़ब मुहय्युद्दीन किस वजह से है? आपको लोग मुहय्युद्दीन के नाम से क्यों याद करते हैं, क्यों आपको पुकारते हैं? तो सामीन हुज़ूर गौसे आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जवाब इरशाद फरमाते हैं, आपने फरमाया कि एक दिन मैं जंगल का सफर कर रहा था, जंगल के अंदर मैंने क्या देखा कि एक इंसानी शक्ल के अंदर मुझे कमजोर तरीन एक बुजुर्ग मिलते हैं और जब मैं उनके करीब से गुजरने लगा तो आप फरमाते हैं कि उसने मुझे बुलाया कि मेरी तरफ आओ। तो आप फरमाते हैं कि जब मैं उसके करीब गया तो उसने मुझे ये कहा कि मुझे सहारा दो, मुझे खड़ा कर दो। तो आप फरमाते हैं कि मैंने हाथ दिया, सहारा दिया, उनका हाथ पकड़ा, मैंने खड़ा करना चाहा। तो आप फरमाते हैं कि जैसे जैसे वो जमीन से बुलंद होता गया तो उसकी जिस्म के अंदर जो कमजोरी थी वो दूर होती गई, उनका जिस्म जो निढाल था फरमाया कि वो ताकतवर होते गए। तो फरमाया कि जब वो जमीन के ऊपर खड़े हुए तो ऐसे कि जैसे झारा पहलवान होता, एक पहलवान की शक्ल के अंदर वो बुजुर्ग खड़े हुए
تو آپ فرماتی ہیں کہ میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کون ہو؟ تو اس نے جواب دیا کہ میں دین اسلام ہوں۔ میں کمزور ہو رہا تھا، لوگ میرے اوپر عمل نہیں کر رہے تھے، لوگ مجھے بھولتے جا رہے تھے، لیکن آج تم نے مجھے سہارا دیا ہے، تمہاری وجہ سے ایک دن آئے گا کہ میں اس دنیا کے اندر پھر چمک پڑوں گا۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ اس لیے مجھے لوگ محی الدین کے لقب سے پکارتے ہیں۔ آپ پھر فرماتی ہیں کہ میں جنگل کا سفر کر کے ایک مسجد کے اندر آیا تو وہاں مجھے ایک بزرگ ملے، تو ان بزرگوں کو میں نہیں جانتا تھا، لیکن انہوں نے مجھے پکار کر کہا کہ یا محی الدین، یہ محی الدین تو مسجد کے اندر آئے ہو۔ تو آپ فرماتی ہیں کہ میں نے وضو کیا، وضو کرنے کے بعد میں مسجد کے اندر داخل ہو کر نماز پڑھنے کا ارادہ کیا تو کیا دیکھا کہ لوگوں کا جمع غفیر اکٹھا ہو گیا۔ تو آپ فرماتی ہیں کہ اس مسجد کے اندر ایسے صدا بلند ہو گئی کہ یا محی الدین، یا محی الدین، اور پھر فرماتی ہیں کہ لوگ، کوئی میرے ہاتھوں کو بوسہ دیتا ہے، کوئی میرے پاؤں کو بوسہ دیتا ہے، کوئی میرے جسم کو چومتا ہے اور چوم کر یہی کہتا ہے کہ یا محی الدین، یا محی الدین۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ اس وجہ سے کہ میں نے دین کو زندہ کیا، تقویت دی، سہارا دیا، تو لوگ آج مجھے محی الدین کے لقب سے پکارتے ہیں۔ تو اگر ہم بھی غوث اعظم سے لو لگا کر رکھیں گے، اگر ہم بھی غوث اعظم کی محبت اپنے سینے کے اندر جما کر رکھیں گے تو جو انوار و تجلیات رب العالمین غوث اعظم پہ نزول کرتا ہے ان سے زیادہ نہیں تو ایک قطرہ ہمیں بھی نصیب ہو جائے۔ رب ذوالجلال کی بارگاہ کے اندر دعا کے خالق کائنات ہمیں اولیاء کرام بالخصوص حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ عقیدت، محبت، پیار، الفت رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا